अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खरीदा फारूकी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आवर। मुस्लिम लीग नून तहरीक इंसाफ को मुसलसल राम करने के जतन कर रही है और वो लॉन्ग मार्च का कह रहे हैं। ये मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठेगा, देखते हैं। तहरीक इंसाफ के बाइकॉट और जमात इस्लामी की मुखालिफत के बावजूद तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बिल पार्लियामेंट से मंजूर हो गया। कानून सख्त, लेकिन और कोई चारा भी तो नहीं। ताहिरुल कादरी यौम इन्क़िलाब का ऐलान जल्द करने वाले हैं। आज एक न्यूज कॉन्फ्रेंस दहला देने वाली भी की। उधर हुकूमत भी FIA को दौड़ा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतखाबी इस्लाहात के लिए अपने 4 नाम स्पीकर कौमी असेंबली को दे चुकी है। इनमें शाजिया मरी, नवीद कमर, बैरिस्टर एतजाज अहसन, रज़ा रबानी शामिल हैं। इस तरह से नून लीग ने भी अपने नाम दे दिए हैं, जिनमें इसहाक डार, अनूशा रहमान साहिबा, अब्दुल कादिर बलोच, हकीम बलोच, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, तारिक फजल चौधरी और जाहिद हामिद शामिल हैं। जबकि MQM की तरफ से जो नाम सामने आया है वो डॉक्टर फारूक सत्तार, S इकबाल कादरी और ताहिर मशदी का है और ANP ने हाजी अदील का नाम दिया है, जबकि जमात इस्लामी ने तारिकुल्लाह। उधर जमीयत उलमा इस्लाम फे ने सेनेटर तलहा महमूद और नईमा किश्वर का नाम दे दिया है। लेकिन इसके साथ जो एक चीज हैरान कुन और परेशान कुन है कि वो पार्लियामेंट की तीसरी बड़ी जमात यानी कि तहरीक इंसाफ ने इंतखाबी इस्लाहात के लिए अपनी तरफ से अभी तक कोई नाम नहीं दिया और शायद देगी भी नहीं, क्योंकि तहरीक इंसाफ इंतखाबी इस्लाहात के बजाय एक नया पाकिस्तान बनाना चाहती है 14 अगस्त को, जिसके लिए वो हुकूमत को गिराना जरूरी ख्याल करती है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इस पर अपना पत्ता खेलते हुए वजीर इत्तलात जनाब परवेज रशीद के जरिए तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दे दी है, ताकि उसे 14 अगस्त के लॉन्ग मार्च से रोका जा सके और बातचीत से तहरीक इंसाफ के जो मसाइल हैं वो हल किए जा सके। लेकिन फिलहाल के तनाजुर में ये मुमकिन दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि बातचीत के जरिए ना तो नवाज शरीफ अपनी हुकूमत का तोहफा इमरान खान को दे सकते हैं और ना ही मौजूदा चलते निज़ाम में इतनी गुंजाइश है कि वो नया वज़ीर आज़म ला सके। और इसकी वजह बहुत सीधी है, बहुत साफ है कि जो राइज कवानीन हैं उनके तहत ही चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात होता है और उसी ने इलेक्शन करवाने हैं, जो कि तहरीक इंसाफ को कबूल नहीं है। तो फिर 14 अगस्त के लॉन्ग मार्च से कुछ निकलने की उम्मीद है कि नहीं? बज़ाहिर तो उम्मीद नजर नहीं आती, क्योंकि ताकत के जो सारे घर हैं और तब्दीली लाने वाले सारे जो माहिरीन हैं वो अपने अपने कामों में इतने उलझे हुए हैं कि इन हालात में इमरान खान एक ज़ीरक सियासतदान की तरह बेहतर वक्त का इंतज़ार करें तो यही उनके लिए मुनासिब होगा। क्या उन्हें इंतज़ार करना चाहिए या फिर मौजूदा वक्त को अपने हक में बेहतर करने के लिए सर धड़ की बाजी लगा देनी चाहिए, चाहे वफाकी हुकूमत गिरे चाहे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत गिरे? तो इस सारे मंजरनामे पे आज मैं बात करूंगी। बात करने के लिए मेरे साथ 2 मेन स्ट्रीम पार्टीज के मरकजी रहनुमा मौजूद होंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के MPA हैं ज़ईम कादरी साहब, वो मेरे साथ मौजूद हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं अली मोहम्मद खान साहब, वो आज शरीके गुफ्तगू। अली मोहम्मद साहब, आप बताइएगा, परवेज रशीद की सूरत में एक मजीद पत्ता हुकूमत ने आपकी तरफ फेंक दिया है, दोस्ते का फिर हाथ बढ़ाया है, आप कबूल करेंगे इसको? बहुत बहुत शुक्रिया जी। या कनाबदो वैया कनस्ताइन। देखें, सियासत में गुफ्तगू के दरवाज़े तो कभी बंद नहीं होते। जहाँ तक ये जो इलेक्शन कमीशन रिफॉर्म्स की कमेटी का ताल्लुक़ है, तो वो तो जब ये कमेटी बनी थी उसके चंद ही दिनों बाद 3 नाम हमारी तरफ से फ्लोट हो गए थे, शरीन मज़ारी साहिबा का और शफकत महमूद साहब का और डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का। तो वो तो इतना बड़ा इशू नहीं है। जहाँ तक आपके इस सवाल का ताल्लुक है, मैं डायरेक्टली इसी पे आता हूँ कि परवेज़ रशीद साहब ने ऑफ़र की है हुकूमत वक्त की तरफ से डायलॉग की। मैं इसको अच्छा एक मस्बत कदम समझता हूँ, अगर उनकी जेन्युइन विल है। ऐसे नहीं जिस तरह वो पिछले जुमे को मियाँ साहब जब वो गए थे IDPs के लिए, तो उनको पता था कि जुमे को इमरान खान का जलसा होना है भावलपुर, तो इस दिन को दावत दे दो। ज़ईम कादरी साहब, आप लोगों की जेन्युइन विल नहीं है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि हमने किसी सियासत या पत्तेबाजी से काम लिया है। पूरी दुनिया के महज़ब माशरों में जो गवर्नमेंट होती है, इनकम्बेंट गवर्नमेंट होती है, जो गवर्नमेंट है उसका ये फ़र्ज़ है कि वो अपोजिशन को साथ लेके चले, तमाम मामलात पर उनकी ड्यू डिलिजेंस जो है उसको पूरा करने की कोशिश करे। इन्होंने जो बात की है कि वो सवाल है उनके बारे में कोई बात नहीं की गई, तो इसीलिए भाई ये कमेटी बनाई है और इसीलिए ये ऑफ़र की गई है कि आप आइए, बैठ के इस पर बात करते हैं, हम आपको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, आप हमें कन्विंस करने की कोशिश करें
اور اگر آپ ہمیں کنونس کر لیتے ہیں تو کوئی اس میں دوبارہ نہیں ہے کہ اس پہ بیٹھ کر ہم جو ہے اس کو آگے لے کے چلیں. کمیٹی کی تشکیل جب پارلیمنٹ میں ہوئی تو وہ میں یاد کرواتا چلوں کہ وہ پرو ریٹا بیسس پر جس کی جتنی نمائندگی تھی اسی حساب سے کی گئی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ علی محمد خان صاحب جیسے میچور عمر ان کی اتنی نہیں ہے لیکن یہ بڑی میچور بات کر رہے ہیں. جانا چاہیے, بیٹھنا چاہیے, اور بہرحال یہ حکومت کا فرض ہے, دس از دا ڈیوٹی آف دا گورنمنٹ کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کرے, ان کو کنونس کرے, اور اگر کسی طرح بھی اس معاملے کو آگے لے جانے کے لیے کوئی تھوڑی بہتی تکلیف بھی اٹھانی پڑے. لیکن کس طرح زعیم صاحب کس طرح تحریک انصاف تو کہتی ہے آپ کی ول جینوئن نہیں ہے, آپ نے سوالات کے جواب سخت لہجے میں دیے ہیں. ابھی تو دیکھیں نا سی بی ایمز ہوں گی, ہم جب ان کی خدمت میں حاضر ہوں گے, بیٹھیں گے, تب اس کے بعد ہم جب بات کریں گے تو obviously یہ اپنا ایک ایجنڈا رکھیں گے. ہم اس ایجنڈے میں سے بہت ساری چیزوں پہ ان کو پازیٹیو جواب دیں گے. بلڈنگ میجرز کا آغاز کیسے ہوگا؟ ہو چکا ہوا ہے. کبھی بھی گورنمنٹس جو ہیں وہ اس طرح نہیں بیٹھی ہوتی کہ وہ اپوزیشن جو ایک بیک بون ہوتی ہے کسی بھی ڈیموکریٹک پروسیس کی, اس کو آپ ریڈنڈنٹ کر کے نہیں رکھتے. ہمارے رابطے ہیں, میرا 10,000 لوگوں سے پی ٹی آئی کے دوستوں سے رابطہ رہتا ہے, ہم ان سے بات کرتے ہیں, وہ ہم سے بات کرتے ہیں. کوئی جنگ تو نہیں ہو رہی. obviously ایشوز کمپلیکس ہیں اور ہمیں بہت ساری ریزرویشنز ہیں. زعیم صاحب آج آپ کا لہجہ بڑا نرم لگ رہا ہے تحریک انصاف کی طرف. نہیں نرم نہیں, جب یہ غلط بات کریں گے تو میں باقاعدہ بات کو غلط کو کنفرنٹ کروں گا. اب جو بات آپ اگر مجھے پوچھیں گی کہ ان کے بارے میں میرا کیا خیال ہے تو میں اپنی ریزرویشن دوں گا, لیکن جب بات چیت ہونے جا رہی ہوگی تو میں اس بات چیت کو ڈسٹرپٹ نہیں کروں گا ان لائکلی باتیں کر کے جن کی ضرورت نہیں ہے, اور میں چیز کو ایگریویٹ کروں, کیونکہ میرا یہ فرض ہے کہ میں اپنی پارٹی کی پالیسی کو ٹو کروں. تو یہ میں بات واضح طور پہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم بالکل اس بات پہ کنونسڈ ہیں کہ گورنمنٹ کا ہی کام ہوتا ہے تمام اپوزیشن سے بات چیت بھی کرنا, ان کے ریزرویشنز کو دور کرنے کی حد الوسع کوشش کی جانی چاہیے, اور انشاءاللہ کریں گے, بیٹھیں گے. جہاں دوری نہیں ہو سکی, یہ فبیا ان کا رائٹ ہے, یہ لانگ مارچ کریں یا شارٹ مارچ کریں, ہم پوری کوشش کریں گے کہ وہ ڈسکشن کا عمل جو ہر مہذب جمہوری معاشرے میں ڈیموکریٹک پروسیس کی روح ہوا کرتا ہے اس کو ہم ضرور. ہم نے تو طالبان سے بات کی نا بی بی. علی صاحب مجھے تو بڑی لچک نظر آ رہی ہے زعیم قادری صاحب کے لہجے میں بھی اور گورنمنٹ کے رویے میں بھی, آپ بھی لچک دکھائیں گے؟ دیکھیں یہ جو آپ نے جو بات کی نا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کی, تو یہ جو ابھی آپ کی وساطت سے میری اور زعیم صاحب کی بات ہو رہی ہے, دس از آلسو سارٹ آف اے کانفیڈنس بلڈنگ میجر. لیکن سی بی ایم پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ہوتے ہوئے سنا تھا, پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان پہلی دفعہ سن رہا ہوں. دیکھیں نہیں, وہ انفارچونیٹلی آپ کو اعتبار نہیں ہے نا, تو اس پہ ہم ذرا تھوڑا سا دیکھیں جو 14 اگست کو تحریک انصاف جو کرنے جا رہی ہے. نہیں مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ آج پروگرام میں آپ دونوں ہنس کھیل کے باتیں کر رہے ہیں. یہ اب رمضان کی برکت ہے یا قادری صاحب کی برکت ہے, کس چیز کی برکت ہے؟ پاکستان کا آئین اس کو الاؤ کرتا ہے اگر ہم 10 لاکھ یا 8 لاکھ یا 2 لاکھ یا 3 جتنے بھی آتے ہیں, ہم جتنے بھی لوگ لائیں, یہ جمہوری سسٹم میں اس کو الاؤ کیا جا سکتا ہے, اس کو الاؤ ہونا چاہیے. ہاں جب کبھی کوئی قانون اپنے ہاتھ میں یا کوئی انسائٹ کرے یا کوئی پاکستان کے خلاف لوگوں کو ہتھیار اٹھانے کی یا پاکستان کے خلاف غیر آئینی طور پر جدوجہد کرنے کی طرف کوئی ابھارے, تو زعیم قادری صاحب ہم اس کے حق میں بالکل نہیں ہیں. عمران خان نے ایک بات کی تھی, میں بالکل واضح طور پہ میں آپ کو ڈائریکٹلی بات کر رہا ہوں کہ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ 2 طریقے سے ریولوشن آ سکتی ہے. علی صاحب ذرا زعیم صاحب کا جواب سن لیتے ہیں, پھر آپ کے پاس دوبارہ آتے ہیں. جی زعیم صاحب, مجھے آپ کی آواز بھی بہت ہلکی آ رہی ہے, کہیے زعیم صاحب. پاکستان مسلم لیگ نون سمیت تمام وہ پولیٹیکل پارٹیز جو آج سینٹر میں اور صوبوں میں اسمبلیز میں بیٹھی ہوئی ہیں, وہ تمام وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو اس بات پر یقین رکھتی ہیں کہ جو بھی ہوگا وہ بیلٹ کے ذریعے ہوگا, اور کوئی بھی انکانسٹیٹیوشنل ان ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے وہ اس ملک میں نہیں چلنے دیا جائے گا. وی آر آل کنونسڈ, نو ٹو ویوز اباؤٹ اٹ. ان کی جو ریزرویشنز ہیں, دیکھیں بی میں نے پہلے بھی عرض کیا اور ابھی بھی کر دیتا ہوں کہ وہ تمام عوامل, ابھی کل جو گورنمنٹ نے کام کیا ہے اس سے بھی اس کی سیریسنس بڑی واضح طور پر سامنے آ گئی ہے. وہ آرڈیننس جس کے تحت ٹریبیونلز تشکیل دیے گئے تھے اس میں ایکسٹینشن کر دی گئی ہے 6 ماہ کی. یہ اس لیے کی گئی ہے, اگر ہم چاہتے
اگر ہم نہ چاہتے کہ یہ آرڈیننس جو ہے وہ ختم ہو جائے، ہم ختم کر دیتے، کچھ بھی نہ ہوتا. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ابھی ریکوائرڈ ہے ٹائم، تو اس لیے ہم نے ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے 6 ماہ کی ایکسٹینشن کر دی ہے اس آرڈیننس کے ذریعے ٹریبیونلز میں کہ وہ مزید اپنا کام کر لیں اور کوئی بھی ایسی یہاں بات پر میں جو علی صاحب سے ڈھکی سوال چھپی کرنا ہو وہ باہر آ چاہوں جائے. گی. یہ سی بی ایمز کی جو بات ہو رہی ہے، علی صاحب آپ سے سوال کرنا چاہوں گی. آپ کے جو 3 نام ہیں انتخابی اصلاحات کے لیے، شیریں مزاری صاحبہ، شفقت محمود صاحب، عارف الوی صاحب، وہ ابھی بھی سٹینڈ کرتے ہیں؟ اس میں کوئی چینج تو نہیں آئے گا؟ جی بالکل، ہماری طرف سے ہم نے تو دیکھیں جو پارلیمان کی سطح پہ جو کمیٹی بنی تھی جو کمیشن ریفارمز کے لیے، وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہے. ہم تو اس میں وی آر مور دین ولنگ ٹو ورک ان اٹ. لیکن جو ہماری بات ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ریفارمز تو ہم کریں گے، ریفارمز تو ہونی چاہیے، اور ریفارمز ہوں گی پارلیمان سے ہوں گی. کہاں سے ہوں گی؟ اور کوئی واشنگٹن سے ریفارمز آئیں گی یا کوئی خانہ کعبہ سے وہ کوئی لکھ کے لائے گا؟ ریفارمز تو ہم نے پارلیمان میں ہی الحمدللہ، یہ کرنی. بڑی اچھی بات کی لیکن جو آپ نے. ہمارا جو اب اس میں امپورٹنٹ قائم رہنا ہے ہے وہ یہ ہے، جو امپورٹنٹ کوسچن ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے رات کے 12 بجے، رات کے 2 بجے شب خون مارا پاکستانی عوام کے مینڈیٹ پہ، ان لوگوں کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ ان لوگوں کو تو نوازا جا رہا ہے بلوچستان میں. یعنی کہ آپ 4 سوالات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ریفارم سے پہلے 4 سوالات کا جواب. اس کا جواب لے لیں، اس کا جواب کی لیں. سیٹسفیکشن تک اس کا جواب یہ ہے کہ یہ فیصلہ بھی پارلیمان نے کرنا ہے کہ وہ آئین سازی اور قانون سازی، جناب علی محمد خان صاحب بیٹھے وہاں اپنے لوگوں کے ساتھ اور آئین سازی اور قانون سازی کو اتنا مستحکم کر دیں کہ اگر کسی نے الیکشن میں کسی قسم کی جو ہے وہ سازش کی ہے یا کوئی فراڈ کیا ہے تو ان کے بھائی جان، ان کے پہ لگائے گئے الزامات کو، ان کو ملزم سے مجرم تک لے جانے کے سفر اور اس سزا کا تعین بھی میرے پیارے بھائی آپ نے ہی کرنا ہے. آپ نے ہی وہ قانون سازی کرنی ہے جس میں جب یہ ثابت ہو جائے کہ کسی نے جرم کیا ہے الیکشن میں، اس کو کیا سزا دی جانی چاہیے. آلریڈی آئین میں کچھ چیزیں موجود ہیں. میں آپ کو ایک آفر کرتا ہوں، ٹھیک ہے، زعیم صاحب نے علی صاحب کو اپنا پیارا بھائی بنا اس لیے یہ بات نہیں، بھائی تو میرے وہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہیں گے. لیکن یہ بات ثابت ہو گئی کہ تمام وہ عوامل جن کے لیے لانگ مارچ کی جا رہی ہے وہ تمام کے تمام بہرحال پارلیمان میں سیٹل ہوں گے. اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ آپ علی صاحب اثار و قربانی کا مظاہرہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہوگا، لانگ مارچ ملتوی کر دیا جائے گا یا نہیں؟ امکان ہے کوئی؟ میں آپ کو ایک آلیو برانچ دیتا ہوں. میری بات ختم ہونے دیں، میں صرف ایک جملہ کہتا ہوں. لیکن جب ساری چیز سیٹل ہی پارلیمنٹ میں ہونی ہے تو پھر میرے خیال میں 2-4 ارب روپیہ ضائع کر کے آپ کیا اس میں ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے اس کا نہیں، وہ ریفارم سے پہلے کہتے ہیں کہ ہمیں 4 سوالات کے جواب دیں ٹو آور سیٹسفیکشن. نہیں، وہ سارے کے سارے کنیکٹڈ ہیں، سے ریفارم سے کنیکٹڈ ہیں وہ تمام سوالات. اگر آپ سارے سوالات کے ریفارم سے کنیکٹڈ ہیں. علی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ میں نے کوسچن کیا تھا کہ حکومت وقت کی جینون ول نظر آنی چاہیے. میں نے نہیں کہا کہ جینون ول نہیں ہے، میں نے کہا کہ جینون ول جو ہے وہ نظر آنی چاہیے. اس کے لیے کم از کم 2 کام تو کریں نا. نہیں تو اس ول کے نظر آنے کا پیمانہ کیا ہوگا علی صاحب؟ ٹریبیونلز کا ٹائم ایکسٹینڈ کر کے پنچر والے جو پی سی بی کے چیئرمین ہیں ان کو ذرا گھر کی راہ دکھائیں. ایک منٹ. اور یہ جو بلوچستان میں دنیا کے 5 بڑے سونے کے ذخیرے پہ چودھری افتخار کے بیٹے ارسلان کو بٹھا دیا گیا ہے، ان کو بھی ذرا اپنے کام کی طرف بھیجے. سرکاری وہ پبلک سرونٹ رہے ہیں، ان کو اپنا کام کرنا چاہیے. ان کو جو دکھایا گیا ہے، ان کو بگ بزنس ٹائکون دکھایا ہے کاغذات میں. ارسلان افتخار کو بزنس ٹائکون، وہ کدھر سے نہیں علی صاحب بات تو نون لیگ کے بھی تحفظات ہیں کہ انہیں بھی اعتماد میں نہیں لیا گیا. نون لیگ کے جو ایم پی ایز ہیں ان کے بھی تحفظات ہیں کہ ارسلان افتخار کے اپوائنٹمنٹ پہ انہیں بھی اعتماد میں نہیں لیا گیا. اور نیشنل پارٹی اب اس کی تحقیقات بھی کر رہی ہے. یہ معاملہ تو ہوپس ہو کہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا. یہ بتائیں کہ لانگ مارچ کا معاملہ سیٹل ڈاؤن ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کوئی ملتوی ہے، امکان ہے کوئی ملتوی ہونے کا؟ آپ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی علی صاحب آپ سے پوچھ رہے ہیں. دیکھیں لانگ مارچ جو ہے، جس کو ہم سونامی مارچ کہتے ہیں، کیا یہ پہلی دفعہ ہم کر رہے ہیں؟ ہم 11 مئی آئے تھے، 11 مئی کو بیٹھے، ہم نے دھرنا دیا، جلسہ کیا، چلے گئے. اب بھی ہم آئیں گے، کوئی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے گا.
वहां पे बैठ जाएंगे, अपना जो पॉलिटिकल प्रेशर है वो हुकूमत वक्त पे कितने डालेंगे। दिन तक बैठेंगे अली साहब? लेकिन इसमें कितने कौन दिन सा तक बैठेंगे? ऐसा कब गैर तक बैठेंगे? कानूनी काम है जिससे हुकूमत के हाथ पैर फूले हुए? अगर 10 लाख बंदा आता है, 8 कब लाख तक आता है, बैठेंगे? 12 अली लाख साहब। आता है, तो दीदी, मुझे पाकिस्तानी भी आ रहे हैं, कोई जवाब का इसराइल मौका से दें। बनी इसराइल तो नहीं आ रही। पाकिस्तानी इस्लामाबाद, हमारा हक है, हमारा हक है कि हम जो है इस्लामाबाद आके अपना पॉलिटिकल जो है मुजाहरा करना अली चाहते हैं साहब वो आपको करें। मेरी आवाज आ रही है? अली साहब आपको मेरी आवाज जी, आ रही बिल्कुल। है? जी बिल्कुल। मेरे पास टाइम कम होता है, मैं बीच बीच में सवाल करने की कोशिश करती हूँ। जब आप सवाल सुन लेते हैं तो बराए मेहरबानी जी। जवाब दे दिया करें। मुझे बताएं कब तक बैठे रहेंगे आप? आपकी आवाज मुझे धरना जरा कम देके। आ रही है। जी, कब तक बैठेंगे जी। धरना देके? वो तो उस वक्त डिसाइड होगा, क्योंकि अभी तो 14 अगस्त में महीने से ज्यादा पड़ा हुआ है। वो तो उस वक्त डिसाइड होगा कि हमने एक दिन करना है या उसको प्रोलॉन्ग करना है। लेकिन मैं समझता हूं, मैं ठीक। बार बार ये बात कर रहा हूं कि जब तक तरीके इंसाफ ठीक का है, कारकुन ज़हीन खुदा न साहब, खास्ता आप इसका जवाब कानून को दीजिएगा। हाथ में ना ले, तब आप इसका तक जवाब दीजिएगा हुकूमत शॉर्टली साहब, वक्त की तरफ कि से टाइम जब्त खत्म का हो रहा है मुजाहरा हमारे होना पास। चाहिए। और जी, मैं मैं ये समझता हूं कि समझता हूं कि एक तो जो भी इन्होंने पाकिस्तान के जो मसाइल भाई हैं बस कर उसके दो लिए ना। अवाम को रोडों पे निकलना होगा। अच्छा, जी, अर्ज़ ज़हीन ये साहब। है कि देखे गरीदा, एक तो बात बड़ी वाज़ेह है कि इन्होंने कहा कि जी कॉन्फिडेंस होना चाहिए। इनके सामने कल हमने उस ऑर्डिनेंस को 6 माह के लिए एक्सटेंड कर दिया जिसमें ट्रिब्यूनल्स के क़याम का डोल डाला गया था, और अब वो ट्रिब्यूनल 6 माह मजीद काम करेंगे। तो इनको ये बात वाज़ेह तौर पर समझ आ जानी चाहिए कि जो भी इनके पेंडिंग केसेस हैं, हमारे 15 थे इनके गालिबन टोटल पेंडिंग केसेस, ठीक। हमारे भी कोई 40-45 केसेस हैं। ठीक। वो जब तक पेंडिंग केसेस खत्म नहीं हो जाते हमने उसको 6 माह के लिए एक्सटेंड कर दिया। दूसरी बात, अगर ये समझते हैं कि इनकी मर्जी का फैसला आने तक जो है वो ये वहाँ जो है ये एहतजाज जारी रखेंगे, ये इनकी चॉइस है, हम कुछ कह नहीं सकते। अली मोहम्मद खान ठीक है। साहब ने दुरुस्त फरमाया कि इनका बुनियादी हक है कि ये करें, बिल्कुल करें। लेकिन एक बात देख लें, जी, एक कि आज जिस नाजुक दौर से मुल्क गुजर रहा है वो मेरी अकेले की या पूरे सिर्फ PMLN की ज़हीन साहब, चॉइस नहीं वक्त थी। मेरे पास खत्म हो गया है। हम उस एक ऑपरेशन से गुजर रहे हैं जो पाकिस्तान का नाजुक तरीन दौर है। ठीक है। हम सिक्योरिटी देना चाहते हैं, हम चाहते हैं इमरान खान साहब ठीक और है। उनके लोगों की सिक्योरिटी हो। हम नहीं चाहते कि पुलिस की नजरें और सारी ठीक है। ताकत और नून सब लीग की कुछ हुकूमत इस तरफ चाहती लग है कि जाए। बातचीत हम के इनसे जरिए कहते हैं कि मसाइल हल हो बातचीत जाए। करें, बहुत आए, शुक्रिया मेहरबानी आपका, फरमाएं ज़हीन कादिर साहब, और बहुत पार्लियामेंट में शुक्रिया बैठ के आपका, फैसले करें। अली खुदा ने मोहम्मद इनको खान सीटें दी साहब। हैं माशाल्लाह, वहां बैठ के अपना फैसला करें। शुक्रिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका ज़हीन Thank you very कादिर much. साहब, बहुत शुक्रिया आपका अली मोहम्मद खान साहब। नून लीग के लहजे में आज कुछ लचक नजर आई है, बातचीत के जरिए मसाइल हल करने की एक अर्ज नजर आई है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या कहा जाए, वो यही कहते हैं कि पहले 4 मुतालबात, 4 हलकों के जवाब दिए जाएं और उसके बाद मिल बैठ के 2-4 दोस्त आपस में बात कर लेंगे। ये सारा माजरा बयान किया जाए तो इस तरह से कहा जा सकता है कि हम हैं मुश्ताक और वे बेजार, इलाही ये माजरा क्या है। न्यूज़ आवर में वक्त हुआ है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम मज़ीद बात भी करेंगे। तहरीक इंसाफ के बाइकॉट और जमात इस्लामी की मुखालिफत के बावजूद तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बिल पार्लियामेंट से मंजूर हो गया। कानून सख्त, लेकिन और कोई चारा भी तो नहीं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। न्यूज़ आवर में हम बात करेंगे कि दहशतगर्दी के नासूर को खत्म करने के लिए कौमी असम्बली ने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बिल की मंजूरी दे दी है, जिसमें कानून नाफिज करने वाले इदारों को किसी भी मुश्तबा शख्स को गोली मारने का इख्तियार दिया गया है। और इस अमल की मंजूरी ग्रेड 15 का अफसर देगा। इस बिल के तहत मुश्तबा शख्स को हिरासत में रखने के लिए वारंट की पाबंदी नहीं होगी और उसे 60 रोज तक हिरासत में रखा जा सकेगा। पाकिस्तानी सरजमीन से किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ कार्रवाई करने वाला भी कानून की इज़्ज़त में आएगा। खुसूसी अदालत जिस मुल्जिम को सजा देगी उस मुल्जिम की शहरियत भी ख़त्म कर दी जाएगी। और ये बिल तो सेनेट से और कौमी असम्बली से मंजूर हो चुका है, बस अब सदर पाकिस्तान के दस्तखत होंगे और फिर ये बिल कानून बन के 2 साल के लिए नाफिज़ुल अमल हो जाएगा और 2 साल के बाद खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान बिल, जिसे PPO कहते हैं, इसे दहशतगर्दों के खिलाफ जंग में अहम तरीन हथियार करार दिया जा रहा है, जिससे कानून नाफिज करने वाले इदारों के हाथ मज़ीद मजबूत होंगे और मुल्क में अमन का मज़ीद बोलबाला होगा।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM ने भी इस कानून की हिमायत की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली के इजलास से बाहर निकल गई। उन्होंने एब्सटेन किया जब ये बिल मंजूर किया जा रहा था, जबकि जमात इस्लामी को इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ये तहफ़्फ़ुज़ात कितने दुरुस्त हैं, इस पे कानूनी राय लेते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार के सदर कामरान मुर्तज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम कामरान मुर्तज़ा साहब। PPO जिसे काला कानून कहा जा रहा था लेकिन कौमी असम्बली ने 2 दिन में मंजूर कर लिया, इस पे आपकी राय क्या है? वालेकुम अस्सलाम। मुझे अफसोस है कि इस असम्बली ने मासवाए बजट की और तो कोई बिल मंजूर नहीं किया था, और जो बिल इन्होंने मंजूर किया है वो काला कानून है जो इंसानी हकूक़ के मुनाफी है। तो ये कारनामा इन्होंने 1 साल और 1 माह में जो अंजाम दिया है वो सिर्फ़ एक काला कानून मंजूर करने का कारनामा है। ये कानून एक्सेप्टेबल नहीं है हमारी बार्स को। उसकी रीज़न ये है कि ये इंसानी हकूक़ के मुनाफी है। हमारे मुल्क में असल में अलमिया ये है कि हम लॉ की जो हमारे पास जो लॉ होता है हम उसकी इम्प्लीमेंटेशन कर नहीं पाते, और फिर हम समझते हैं कि वो कानूनी बुरा है। तो यहाँ पे भी प्रॉब्लम यही है। रेगुलर लॉ के खिलाफ कैसे है ये लॉ? इसमें 2 बातें आप बल्कि 3 बातें। एक तो ये कि किसी को भी सिर्फ इस बात पे एक रीज़नेबल एप्रीहेंशन उसको हो और इस बात पे गोली चलाने का इख्तियार या गोली मारने का इख्तियार दे देना जो है, ये इंसानी हकूक़ के मुनाफी है, और बग़ैर किसी इंटरवेंशन के कोर्ट की या किसी मैजिस्ट्रेट की इंटरवेंशन के। और आप ये देखिए कि सिर्फ एक ग्रेड 15 का अफसर जो है ना ये इसके लिए परमिशन देगा। लेकिन कामरान साहब दहशतगर्द किसी से पूछ के गोली मारते हैं, वो भी तो इंसानी हकूक़ के खिलाफ है। दहशतगर्द तो जो करता है वो तो इंसानी हकूक़ के खिलाफ है, मगर आप भी क्या दहशतगर्दी करने जा रही हैं? मसला ये है कि आपके लाज में इतना सुकून मौजूद नहीं है। आपने उस गलत काम को कानूनी शक्ल दे दी है, और वो गलत काम आप जो है ना वो कानून के 4 कॉर्नर्स के अंदर होगा, और आप किसी को मार सकेंगी, किसी को कत्ल कर सकेंगे, और उस कत्ल करने के बाद जो है ना अगर वो एप्रीहेंशन आपका गलत था तो उसके लिए जो है ना आप एक्सक्यूज़ कर सकेंगे कि जी गलती हो गई है। अब ये ना सिर्फ कत्ल करने का इख्तियार मिल गया है किसी को, बल्कि इसके साथ साथ आप चादर और चारदीवारी का जो है वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं रहा। फिर इसके साथ साथ जो आपका एविडेंस का जो स्टैंडर्ड है वो आप उसको मज़ीद नीचे ले आए हैं। एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर की रिपोर्ट उसको भी आपने शहादत के ज़ुमरे में शामिल कर लिया है। इसी तरह जो बारे सबूत है जिसको ओनस कहते हैं वो आपने रांगली शिफ्ट कर दिया है ऑन दी एक्यूज कि वो अपने आप को साबित करे कि वो बेगुनाह है, बजाय कि प्रोसिक्यूशन जो ना ये साबित करे। तो ये इस किस्म के प्रॉब्लम है जिसमें इस सदी में कामरान साहब आपके तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे, लेकिन हमारा मुल्क जिस क्राइसिस का शिकार है, दहशतगर्दी के जिस अजाब का शिकार है, उससे निपटने के लिए इसके अलावा और हल क्या हो सकता था? बीबी बहुत अच्छी बात आपने की, मगर बात ये है कि अगर एक बेगुनाह भी अगर इसमें मारा गया, 10 गुनाहगार छुट जाएं। इस प्रिंसिपल ये है कि 10 गुनाहगार छुट जाएं, मगर एक बिना बेगुनाह को आप कुछ नहीं कह सकते। तो आप तो यहाँ पे तो आप जो ना बेशुमार बेगुनाह बेचारे मारे जाएंगे, और बेशुमार बेगुनाहों की इज्जत इसमें ख़राब होगी जब आप उनके घरों में घुसेंगे। और इसके साथ साथ आपने जब आर्मी को और बेगुनाहों की तो नहीं, मुश्तबा शख्स की बात हो रही है। जो बेगुनाह है वो मुश्तबा तो नहीं होगा। मुश्तबा बात ये जिस मुश्तबा की उसको ज़रा थोड़ा सा और सलीस कर लीजिए ना कि मुश्तबा वो है जिस पे आपका शक है, और शक किसका है कि वो जो पहले से डरा बैठा हुआ है कि शायद ये कोई खुदकश तो नहीं आ गया, ये शायद कोई दहशतगर्द तो नहीं आ गया। तो वो जो है ना वो एक मखसूस सोच के साथ बैठा हुआ है, उसको थोड़ा सा भी किसी पे शुबा होता है तो वो तो गोली चलाने का हुक्म कर देगा, वो समझेगा कि लेकिन कामरान साहब अगर बुनियादी कानून की भी बात कर ली जाए तो FIR पर्चा जब कटवाया जाता है जिसपे शक होता है उनका नाम लिया जाता है, उनको शामिल तफ्तीश किया जाता है, वो भी तो बेगुनाह हो सकते हैं ना। तो शक की बुनियाद पर कार्रवाई तो कानूनी होनी चाहिए। उसको गोली मारने का हुक्म तो नहीं दिया जाता ना जी। हम भी ये कह रहे हैं आप उस पर FIR कटवाइए, उसको गिरफ्तार कीजिए, उसको कस्टडी में लीजिए, उसको इन्वेस्टिगेट कीजिए, मगर इसको मारने का कत्ल करने का हुक्म आप किस तरह से दे सकते हैं? हेलो। लेकिन अगर ऐसी कोई बात हुई तो उसके जी कामरान साहब आपको आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है जी। लेकिन कामरान साहब अगर आपके तहफ़्फ़ुज़ात को सामने रखते हुए बात की जाए तो फिर ऐसी कोई कार्रवाई अगर हुई गैर कानूनी कि किसी बेगुनाह को खुदा न खास्ता मार दिया गया तो फिर अदालती इंक्वायरी भी तो होगी ना, उसका भी तो प्रोसेस है। डिस्क्रिशन है गवर्नमेंट की, उस क्लास को जरा गौर से पढ़िए, उसमें डिस्क्रिशन है गवर्नमेंट की। उसमें यह कि किसी को अगर ज़रर पहुंचाया गया, किसी को ज़ख्म पहुंचाया गया, वो तो इम्यून है सारा कुछ, वो तो इंक्वायरी से जो है ना वो बाहर है।
وہ جو انکوائری ہے وہ عدالتی نہیں ہوگی, وہ ڈپارٹمنٹل ہو سکتی ہے. مگر اگر کسی کوئی مر گیا تو پھر جو ہے نا وہ ڈسکریشن ہے گورنمنٹ کی کہ وہ آیا وہ عدالتی انکوائری کروائے یا نہ کروائے. آپ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی بات کر رہے ہیں, لیکن دنیا بھر میں جہاں جہاں پر یہ اس طرح کی کرائسس سچویشن آئی ہے, خاص طور پہ امریکہ کی میں کوٹ کروں گی, امریکن پیٹریوٹ ایکٹ جو تو کہ 2001 میں دیا گیا تھا, وہاں پر بھی منظور کیا گیا بالکل ایسا ہی ملتا جلتا قانون. اس طرح کا ملتا جلتا قانون تو شاید نہ ہوگا. اس میں گولی مارنے کا کیا اختیار دیا گیا تھا اپنے شہریوں کو بھی؟ جی بالکل, گولی مارنے کا تھا, حراست میں رکھنے کا اختیار تھا. نہیں, حراست میں تو ہوگا, مگر اپنے شہری پہ جو ہے کبھی بھی ریاستیں اپنے شہری پہ گولی چلانے کے لیے نہیں کہتی, بلکہ بعض ملکوں میں تو یہ رواج ہے کہ وہ اپنے جو ان کے جو شہروں میں پولیس ہوتی ہے ان کو اختیار دیے ہی نہیں جاتے, ان کے پاس ٹیکس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا کامران مرتضیٰ صاحب نیوز آور سے بات کرنے کے لیے اور پی پی او کے متعلق اپنے تحفظات کا اظہار کرنے کے لیے. نیوز آور میں ڈسکشن یہاں پر ابھی ختم نہیں ہوئی, مزید بھی ڈسکشن کریں گے کچھ اور امپورٹنٹ ایشوز پر. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. طاہر القادری یوم انقلاب کا اعلان جلد کرنے والے ہیں. آج ایک نیوز کانفرنس دہلا دینے والی بھی کی, ادھر حکومت بھی ایف آئی اے کو دوڑا رہی ہے. ویلکم بیک ٹو نیوز آور. خبر یہ ہے کہ ایف آئی اے نے عوامی تحریک کے سربراہ طاہر القادری کے خلاف ٹیکس چوری اور منی لانڈرنگ کے الزامات کی تحقیقات کو تیز کر دیا ہے. الیکشن کمیشن اور ایف بی آر سے ریکارڈ بھی حاصل کر لیا گیا ہے. طاہر القادری اور منہاج القرآن کے اثاثوں کی تفصیلات بھی حاصل کر لی گئی ہیں, اور الزام یہ ہے کہ عوام نے جو پیسے جو فنڈز ڈاکٹر طاہر القادری کو منہاج القرآن کے لیے دیے وہ علامہ صاحب نے سیاست پہ اڑا دیے. اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ 2013 میں اسلام آباد میں عوامی تحریک کے دھرنے پہ 1.25 ارب روپے کا خرچہ ہوا تھا, اور یہ سارا خرچہ منہاج القرآن کے فنڈز سے کیا گیا. اگر یہ درست ہے تو پھر طاہر القادری صاحب مشکل میں پھنس سکتے ہیں, ان کا انقلاب بھی بہت بڑی مشکل میں پھنس سکتا ہے. ان الزامات کا جواب لیتے ہیں منہاج القرآن کے مرکزی رہنما رحیق عباسی صاحب اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم رحیق صاحب. اور پہلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ ایسے ڈیٹیلز کیا ہیں طاہر القادری صاحب کی اور پاکستان عوامی تحریک کی, کہاں سے آتے ہیں یہ پیسے؟ دیکھیے, پاکستان عوامی تحریک کے پاکستان بھر میں تنظیمات ہیں. یونین کونسل لیول تک ہمارا نیٹ ورک ہے, اس کے نیچے یونٹ تک ہمارا نیٹ ورک ہے. ہماری تنظیمی نیٹ ورک تحصیلوں میں, ڈسٹرکٹ میں, صوبوں میں موجود ہے. اور اس کے علاوہ بیرون ملک بھی پاکستان عوامی تحریک کی تنظیمات بڑی تیزی سے قائم ہو رہی ہیں, اور ہمارے رفقا و بسکان کارکنان پوری دنیا میں موجود ہیں. اور جب کبھی بھی ہماری کوئی ضرورت ہوتی ہے, جب کبھی بھی ہم کوئی کال کرتے ہیں, تو ہمارے اپنے کارکن, ہماری تنظیمات اور ایسے عامت الناس جو ہمارے ایجنڈے سے متفق ہوتے ہیں وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری فنڈنگ کا کوئی اور ذریعہ نہ تھا, نہ ہے, اور نہ انشاءاللہ ہوگا. اچھا, تو رحیق صاحب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ منہاج القرآن کے پیسے الگ ہیں اور پاکستان عوامی تحریک کے فنڈز الگ ہیں؟ بالکل 100% ایسے ہی ہے. ہمارے 3 ڈیفرنٹ آپ یہ سمجھے ونگ ہیں. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ہماری ویلفیئر آرگنائزیشن ہے جو ویلفیئر ایکٹیویٹیز کرتی ہے, جو دنیا بھر میں سکولز قائم کرتی ہے, ہاسپٹلز قائم کرتی ہے, جو ڈیزاسٹر ہوتا ہے اس کے وکٹمز کو ریلیف دیتی ہے, سیلاب ہو, زلزلہ ہو, ابھی آئی ڈی پیز کی بات ہو. تو جو منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ہے اس کے بالکل اکاؤنٹس الگ ہوتے ہیں. ادارہ منہاج القرآن یا منہاج القرآن انٹرنیشنل, اس کے اکاؤنٹ مذہبی دینی ایکٹیویٹیز کے لیے بالکل الگ ہوتے ہیں, اویئرنیس کے لیے, بیداری شعور کے لیے, اور سیاسی جد و جہد کے لیے, پولیٹیکل سٹرگل کے لیے ہمارا جو ونگ پاکستان عوامی تحریک ہے یہ الگ سے رجسٹرڈ ہے, اور اس کے اکاؤنٹ کلیتاً الگ ہوتے ہیں. ان میں کسی قسم کی آپس میں کوئی گڑبڑ نہیں کی جاتی. اچھا رحیق صاحب, یہ بتائیں کہ کیا انٹرنل آڈٹ ہوتا ہے پاکستان عوامی تحریک کے فنڈز کا اور منہاج القرآن کے فنڈز کا؟ جی بالکل, ان کا آڈٹ ہوتا ہے. ان کا ہمارا اپنا انٹرنل آڈٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہے جو 30 سال سے قائم ہے, اور ہمارا ایکسٹرنل آڈیٹر جو ہیں ان سے بھی ہم آڈٹ کرواتے ہیں. جو پاکستان میں ہماری باڈیز رجسٹرڈ ہیں ان کے پاکستان میں آڈٹ ہوتے ہیں, اور جو بیرون ملک میں ہماری باڈی رجسٹرڈ ہیں مختلف ممالک میں, یو کے میں, برطانیہ میں,
وہاں ان کے لاز کے مطابق وہ وہاں چونکہ رجسٹرڈ ہیں، وہاں بھی ان کا انٹرنل اور ایکسٹرنل آڈٹ ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہماری منہاج القرآن انٹرنیشنل ہے، منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ہے، یو کے کی چیریٹی کمیشن کی ویب سائٹ پہ جائیں، آپ کو سارے اکاؤنٹ وہاں نظر آئیں گے، سبمٹڈ ہیں اور سارے اکاؤنٹ اویلیبل ہیں، پبلک کے لیے اویلیبل ہیں، پوری دنیا کے لیے اویلیبل ہیں. اچھا ٹھیک ہے رحیق صاحب، آپ کا موقف، آپ کے دعوے اپنی جگہ پہ، لیکن الزام یہ بھی ہے کہ پاکستان عوامی تحریک کا جو سیاسی مقصد ہے اس کے لیے منہاج القرآن کے پیسے استعمال ہوتے ہیں. یہ انتہائی لغو الزام ہے، بے بنیاد الزام ہے، یہ صرف کردار کشی کا حصہ ہے. ہم نے کبھی تاریخ میں منہاج القرآن کے اکاؤنٹس کو یا منہاج القرآن کے فنڈز کو کبھی پاکستان عوامی تحریک کے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کیا. پہلے دن سے لے کے آج تک کبھی یہ ہمارا دیکھیے نا، وہ قائد، وہ لیڈر جس نے ایک ایسی ایگزامپل سیٹ کی ہو کہ جس سے منہاج القرآن کے فنڈز کو اپنی ذات کے لیے حرام کیا ہو، جنہوں نے کبھی اس سے کبھی کچھ ایک چائے کا کپ نہ لیا ہو، کبھی اس انکم کو انہوں نے اپنے ذاتی مقصد کے لیے کبھی استعمال نہ کیا ہو، اپنی کتابیں جو ان کی ہزاروں کتابیں ہیں، ان کتابوں کی جو انکم ہے وہ انہوں نے منہاج القرآن کے لیے وقف کی، اس کی رائلٹی نہ لی ہو، جن کے ہزارہ خطابات 6000 سے زیادہ آڈیو ویڈیو کی صورت میں پوری دنیا میں ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں، ان کی انکم ہوتی ہے، ان کی کبھی رائلٹی اپنے لیے نہ لی ہو. جس قائد کا یہ عمل ہو اور پوری عمر انہوں نے یہ ثابت کیا ہو، ان کے بارے میں یہ کہنا، ایک سیکنڈ، ان کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ منہاج القرآن کے دینی اور مذہبی مقاصد کے لیے فنڈز کو پیٹ کے لیے یا سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں گے، یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے بڑھ کر کوئی لغو بات کوئی اور ہو نہیں سکتی. اچھا لگے ہاتھوں رحیق صاحب، اس الزام کا جواب بھی دے دیجئے کہ 2013 میں جو 1.25 ارب کا خرچہ ہوا تو اتنے سارے پیسے آئے کہاں سے تھے؟ یہ انتہائی بے بنیاد الزام ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہ 1.25 ارب روپے آیا، نہ 1.25 ارب روپے خرچ ہوا. اچھا رحیق صاحب یہ فرما دیجئے گا کیٹیگوریکلی کہ طاہر القادری صاحب کے ایسٹس اور پاکستان عوامی تحریک کے ایسٹس ڈکلیئرڈ ہیں؟ جی ہمارے جو ایسٹس ہیں وہ ڈکلیئر ہیں، الیکشن کمیشن کے پاس ان کی ڈیٹیل موجود ہے، ہر سال ڈکلیئر ہوتے ہیں، الیکشن کمیشن نے وہ انفارمیشن ایف آئی اے کو دے دی ہیں. لیکن میں اس لیے دوسروں کے اوپر سوال اٹھا رہا ہوں کہ یہ سوال ہمارے اوپر ان کے کرنے بنتے نہیں ہیں، کیونکہ ہم حکومت میں ہم نہیں رہے، ہم نے کوئی پبلک منی استعمال نہیں کی، ہم نے خزانے نہیں لوٹے، ہم نے عوام کے ٹیکس کے جو پیسے ہیں اور عوام کے جو پیسے ہیں ان میں سے کوئی پیسے اپنے اوپر یا اپنی پارٹی کے اوپر خرچ نہیں کیے. سوال تو ان کے اوپر اٹھتا ہے نا جو حکومت میں رہتے ہیں اور حکومت کے پیسے وہ اپنی پبلسٹی کے اوپر خرچ کرتے ہیں، ان کے ذریعے اپنی ذاتی نمود و نمائش کرتے ہیں. سوال تو ان کے اوپر اٹھنا چاہیے کہ وہ اتنے بڑے بڑے اشتہارات اخبارات میں اور میڈیا میں اپنی پبلسٹی کے لیے کیوں دے رہے ہیں. تو پھر رحیق عباسی صاحب یہ بتا دیں کہ ایف آئی اے کیوں تحقیقات کر رہی ہے ایسٹ ڈیٹیلز کی، منی لانڈرنگ کی، ٹیکس چوری وغیرہ کی، اور کیا آپ مطمئن ہیں کہ آپ لوگ بالکل کلیئر ہیں؟ ایف آئی اے منی لانڈرنگ کی تحقیقات اسی لیے کر رہی ہے جس وجہ سے 17 تاریخ کو ہمارے گھر کے اوپر، ہمارے قائد کے گھر کے اوپر اور ہمارے سیکریٹریٹ کے اوپر حملہ کیا گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ حکمران خائف ہیں، یہ عوامی طاقت سے خائف ہے، یہ ڈاکٹر طاہر القادری کے عوامی ایجنڈے سے خائف ہے، یہ ڈاکٹر طاہر القادری کی عوامی مقبولیت سے خائف ہے، یہ اپنی کرپشن اور اپنی بدعنوانی اور عوام دشمنی اور جو لوٹ مار ہے، اس لوٹ مار کے دروازے بند ہوتے دیکھ رہے ہیں، اپنے اقتدار کا خاتمہ انہیں نظر آ رہا ہے، اور یہ بھی اوچھے ہتھکنڈوں پر اتر آئے کہ منی لانڈرنگ کی ہے ہم نے یا ہماری. جی ہم بالکل مطمئن ہیں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں، ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر یہ سوال اٹھانے سے پہلے اپنے دامن پر دیکھیں جن کا وزیر خزانہ یہ ریٹن سائن کر کے دیتا ہے کہ اسے منی لانڈرنگ کیا، ان کو تو حق ہی نہیں پہنچتا کہ یہ کسی اور کے خلاف تحقیقات کریں. یہ پہلے اپنے اثاثے تو ڈکلیئر کریں، پہلے تو یہ اپنی بار جو ان کا انویسٹمنٹ ہے وہ ڈکلیئر کریں، پہلے بتائیں کہ برطانیہ میں ان کے کتنے ایسٹس ہیں، پہلے یہ بتائیں کہ ان کے دونوں بیٹوں کی نیشنلٹی کیا ہے، جو برطانیہ میں کس حیثیت سے کاروبار کر رہے ہیں وزیر اعظم صاحب. یہ چیزیں پہلے عوام کے سامنے لائیں نا، آپ تو اقتدار میں ہیں، آپ کو تو چاہیے کہ پہلے اپنے آپ کو اپنا دامن صاف کر کے لوگوں کے سامنے رکھیں، پھر کسی کے اوپر تحقیقات کریں. ہم نے چونکہ آواز بلند کی ہے تو ہمیں ڈرانے دھمکانے کی کوشش کریں گے تو اس سے لوگ نہیں ڈریں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا رحیق عباسی صاحب نیوز آور سے بات کرنے کے لیے. یہ تھا آج کا نیوز آور کی دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے انشاءاللہ تعالی سوموار کو. اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ.